پشاور کے تاریخی مقام گور گھٹلی کی رونقیں محکمہ سیاحت کے زیر اہتمام ثقافتی میلے سے دو چند ہو گئی. مقامی گلوکاروں نے پشتو موسیقی کے سر چھیڑے تو بڑے کیا چھوٹے بھی خود پر قابو نہ رکھ سکے. معروف فنکار اعجاز سرحدی نے اپنی سارنگی سنبھالی تو محفل پر سکوت طاری کر دیا. میلے میں روایتی ملبوسات، ہنرمندوں کی بنائی گئی آرائشی اشیاء اور مقامی کھانوں کے سٹالز بھی توجہ کا مرکز رہے. بڑی تعداد میں شریک خواتین کہتی ہے گھٹن زدہ ماحول میں میلے کا انعقاد تازہ ہوا کا جھونکا ہے. ہر طرف دہشت گردی اور اس طرح کی فضائیں تو اس طرح کے ماحول میں اس طرح کی ایکٹیویٹیز فیملیز کے لیے ہونی چاہیے. اس فیسٹیول کی وجہ سے میں آج دیکھ رہی ہوں کہ بہت سی عورتیں گھروں سے نکلی ہوئی ہیں، وہ انجوائے کر رہی ہیں. پشاور آؤ، پشاور گھومو، پشاور کے لوگ اچھے. محکمہ سیاحت حکام کا کہنا ہے شہریوں کی تفریحی تباہ کے لیے اس طرح کے میلوں کا تسلسل جاری رکھا جائے گا. کیمرامین عابد خان کے ساتھ طارق وحید، سما، پشاور.